پوزیشن بہت مشکل سے دیا. ٹھیک ہے ابھی آسان کر دیتا ہوں پورا بولنا. میں پرمیشن دینے والوں سے کہہ رہا ہوں کہ دنیا کی کوئی طاقت اسد الدین اویسی کو دوبارہ علی گڑھ آنے سے نہیں روکے. علی گڑھ میرے بزرگوں کا بنا ہوا ہے. اتر پردیش میری باپ کی جاگیر رہوں گا. یاد رکھو پرمیشن دینے والوں, سماج وادی کی غلامی کرنے والوں, میری بات کو اکھلیش یادو ملائم سنگھ یادو خدا نہیں ہے. تمہارے لیے خدا ہو سکتے, تمہارے لیے کچھ بھی ہو سکتے, میرے لیے دھول ہے دھول ہے. پرمیشن نہیں دیں گے. کیوں نہیں دیں گے پرمیشن؟ یہاں نہیں کرنا, وہاں کرنا, یہاں کرنا, وہاں کرنا. ارے چیلنج کر رہا ہوں, آ جاؤ ایک دن ملائم سنگھ کی سبھا رکھو علی گڑھ میں, اس کو اسی کے رکھو. پرمیشن نہیں دیں گے. ہندوستان ہے یا آپ کے باپ کا ملک ہے؟ اتر پردیش چلے گا تو بابا صاحب امبیڈکر کے بنائے ہوئے قانون پر چلے گا, یادو پریوار کے مرضی سے نہیں چلے گا. ہم جہاں جانا چاہتے ہیں وہاں پر پرمیشن نہیں دیتے. شوکت صاحب حساب برابر ہو گیا. پرمیشن ابھی معلوم ہوا, بہت مشکل سے دیا. اب ان کی مشکل اور کریں گے ان کے لیے. پھر بھی دل ہے ہندو.